अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इरफान समोर। दोस्तों, एक बात याद रखिएगा कि इमरान खान साहब चाहे इक़्तिदार में हों या इक़्तिदार से बाहर हों, पॉलिटिकल स्टेबिलिटी और इकोनॉमिक स्टेबिलिटी यानी मुआशी इस्तेहकाम और सियासी इस्तेहकाम इमरान खान साहब की मर्जी के बगैर पाकिस्तान में मुमकिन नहीं है। और दूसरी बात यह भी याद रखिए कि अगर आपका मुखालिफ आपके 90% उम्मीदवारों के कागजात नामजदगी मुस्तरद होने के बावजूद आपकी जीत की नवीद सुनाए, ये कहे कि फिर भी पीटीआई इक़्तिदार में आ जाएगी, तो समझ लीजिए कि आप जीत चुके हैं। अब अगर आगे कोई मसला होता है तो वो इंजीनियर्ड मसला होगा, वो 2 नंबरी होगी। और इस वक्त पीटीआई के उम्मीदवारों के जो कागजात हैं उनके हवाले से भी बड़ी खबर है, ये भी आपके साथ शेयर करूंगा और आपको ये भी बताऊंगा कि मियां नवाज शरीफ साहब पर एक बड़ी कयामत टूट चुकी है। दोस्तों, खबरें आज इंतहाई चौंका देने वाली हैं मेरे पास, जो आपके साथ शेयर करनी है। लेकिन उससे पहले नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि वो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। हमने इस चैनल का इनिशियल टारगेट 1 लाख सब्सक्राइबर्स का रखा है और 80,000 हमने अचीव कर लिए हैं। 20,000 सब्सक्राइबर्स की दूरी पर हैं और इस वक्त जिस तरह से मेन स्ट्रीम मीडिया मुकम्मल तौर पर कंट्रोल्ड है, उनकी मर्जी की खबरें दे रहा है और दूसरी जानिब बारीक वारदातें डालने की कोशिश की जा रही है। उन बारीक वारदातों पर हमारी नज़र है, वो तमाम बारीक वारदातें हम एक्सपोज भी कर रहे हैं, आपके सामने भी रख रहे हैं। इसलिए ज़रूरी है कि आप हमारे साथ जुड़ जाएं। दोस्तों, बढ़ते हैं खबर की जानिब। तो सबसे पहले तो आपको ये बता दें कि ये जो इंतखाबात हो रहे हैं, 8 फरवरी को होने जा रहे हैं, इनका मकसद ये था कि पाकिस्तान में सियासी और मुआशी इस्तेहकाम की तरफ एक अहम कदम बढ़ाया जाए। लेकिन मामला तो कुछ और ही नज़र आ रहा है जनाब। जो इंतखाबात का वक्त करीब आ रहा है, तो ये एक खौफ बढ़ता जा रहा है कि पाकिस्तान का क्या बनेगा, क्योंकि जिस तरह के इंतखाबात हो रहे हैं और ये राय सुनने में मिल रही है कि जिन हालात में ये इंतखाबात हो रहे हैं और जिस अंदाज में कराए जा रहे हैं, उसके नतीजे में सियासी अदम इस्तेहकाम मज़ीद बढ़ेगा। और अगर सियासी अदम इस्तेहकाम बढ़ता है तो इससे मुआशी इस्तेहकाम भी जो है वो अदम इस्तेहकाम बढ़ेगा। यानी अगर इस हालत में इलेक्शंस करवाए जाएंगे तो क्या पॉलिटिकल स्टेबिलिटी आएगी? हरगिज़ नहीं। अगर पॉलिटिकल स्टेबिलिटी नहीं आती तो फिर इकोनॉमिक स्टेबिलिटी भी नहीं आएगी। और ऐसे में अंसार अब्बासी साहब लिखते हैं, सुनिएगा ज़रा गौर से। वो कहते हैं, इस वक्त हमारे सामने इंतखाबात के हवाले से 2 सूरतें नज़र आ रही हैं। अगर इंतखाबात साफ शफाफ अंदाज में करवाए जाते हैं तो मुमकिना तौर पर 9 मई वाले इक़्तिदार में आ जाएंगे। अब 9 मई वाले कौन हैं? पीटीआई। यानी ये एक तरफ पीटीआई को 9 मई का जिम्मेदार ठहरा रहे हैं और दूसरी जानिब कह रहे हैं कि अगर साफ शफाफ अंदाज में कराए जाते हैं तो इमरान खान साहब इक़्तिदार में आ जाएंगे। यानी इस वक्त पीटीआई के 90% उम्मीदवारों के कागजात नामजदगी मुस्तरद हो चुके हैं। उसके बावजूद अभी भी वो कह रहे हैं कि अगर साफ शफाफ अंदाज में कराए जाते हैं तो 9 मई वाले यानी पीटीआई वाले इक़्तिदार में आ जाएंगे। दूसरी सूरत ये बताते हैं कि अगर इंतखाबात मौजूदा अंदाज में, यानी जो अंदाज चल रहा है वो उन्होंने इन्वर्टेड कामाज में लिखा है आज़ादाना, मौजूदा अंदाज में आज़ादाना करवाए जाते हैं तो शायद पाकिस्तान की तारीख के सबसे ज़्यादा इंजीनियर्ड इंतखाबात होंगे, जिसमें अक्सरियत को अक़लियत में और अक़लियत को अक्सरियत में बदल दिया जाएगा। जो चल रहा है, पीटीआई के 90% लोगों के कागजात नामजदगी मुस्तरद हो रहे हैं, जबकि दूसरी तरफ एक ख़ास लाडला प्लस जमात है, उसके जनाब थोक के हिसाब से कागजात मंजूर किए जा रहे हैं। हाँ, किस पार्टी से हो? नून लीग से। चल भाई, तेरे कागजात मंजूर हैं। ये जनाब सूरत हाल बनी हुई है इस वक्त। और ऐसे में मुख्तलिफ सर्वेज भी आ रहे हैं और मुख्तलिफ रिपोर्ट्स भी आ रही हैं जहाँ पर नून लीग की हालत इंतहाई पतली है। पीटीआई हर हलके से लीड कर रही है। एक हलका है मियां नवाज शरीफ साहब का, हलका है लाहौर का NA 130। वहां पर जनाब एक सर्वे हुआ है, सर्वे रिपोर्ट एक यूट्यूबर ने सर्वे किया है, वो रिपोर्ट मैं आपके सामने शेयर करता हूं।
پھر اس کے بعد آپ کو بتاؤں گا کہ میاں صاحب پر کیسے قیامت ٹوٹ پڑی ہے۔ وہ جناب کہتا ہے جی NA-130 جو کہ PMLN کا ہمیشہ سے گڑ رہا ہے اور اب بھی میاں نواز شریف کے اسی حلقے سے کاغذات نامزدگی جمع ہوئے ہیں۔ اس حلقے میں آج میں نے جا کر 90 لوگوں سے پوچھا کہ وہ کس کو ووٹ دیں گے، ٹھیک ہے، تو اس سروے میں جس نے جو کہا وہ بغیر ایڈٹ کیے آپ کے ساتھ شیئر کروں گا، اور وہاں کا نتائج کچھ یوں ہیں۔ کہتا ہے 90 لوگوں سے میں نے رائے لی ہے، اور ایک حلقے میں میرے خیال میں 90 لوگوں کی رائے جو ہے وہ کسی نہ کسی حد تک جو ہے وہ امپورٹنس رکھتی ہے۔ کہتے ہیں JUIF 2 لوگوں نے کہا ہے ووٹ دیں گے، PPP یعنی پیپلز پارٹی 3 لوگوں نے کہا ہے ووٹ دیں گے، TLP 12 لوگوں نے کہا ہے ووٹ دیں گے، PMLN یعنی نون لیگ نواز شریف کا حلقہ ہے صرف 21 لوگوں نے کہا ہے ووٹ دیں گے، PTI 41 لوگوں نے، PTI کے 41 لوگوں نے کہا ہے کہ ہم ووٹ PTI کو دیں گے، اور اس حلقے سے 130 سے، اور 11 لوگوں نے کہا ہے کہ کسی کو ووٹ نہیں دیں گے۔ واضح رہے کہ نواز شریف کے مد مقابل جو ہیں وہ ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ ہیں NA-130 سے، اور اب جو خبریں آ رہی ہیں میاں نواز شریف صاحب کے لیے وہ تشویشناک ہیں۔ میاں نواز شریف پر قیامت اس طرح سے ٹوٹ پڑی ہے کہ میاں صاحب کے جو NA-130 سے کاغذات نامزدگی ہیں ان پر اعتراض عائد کر دیا گیا ہے، اور میاں نواز شریف کی اس وقت وہ تاحیات نااہل ہیں۔ اس حوالے سے فیصلہ کل آنا ہے، سپریم کورٹ کا 7 رکنی بینچ کل بلکہ آج وہ فیصلہ کرنے جا رہا ہے۔ یہ فیصلہ ڈیسائیڈ کرے گا کہ میاں صاحب آیا الیکشن لڑنے کے اہل ہیں بھی یا نہیں۔ اس کے بعد فیصلہ یہ ہوگا کہ آیا میاں نواز شریف صاحب NA-130 سے الیکشن لڑ سکتے ہیں یا نہیں، اعتراض کتنا مستند ہے، کتنا اعتراض ویلڈ ہے، اس کو دیکھتے ہوئے یہ فیصلہ کیا جائے گا۔ اور ایک اور بات آپ کو بتاتا چلوں، PTI کے موجودہ جو چیئرمین ہیں بیرسٹر گوہر صاحب، انہوں نے کہا کہ PTI جب الیکشن جیتے گی نا تو جیتنے کے بعد ہم کسی سے انتقام نہیں لیں گے، کسی سے بدلہ نہیں لیں گے، اور اداروں سے لڑائی ہم نہیں لیں گے، جو کہ مخالفین کی خواہش تھی۔ مخالفین چاہتے تھے اور بار بار خدشات کا اظہار کرتے تھے، اور کہیں میسج پہنچانے کی کوشش کرتے تھے کہ PTI آگے اقتدار میں تو آپ کو نہیں چھوڑے گی، آپ کے راستے بند کر دے گی، آپ کو یہ کر دے گی، آپ کو جناب پولیس کو ڈراتے تھے کہ جو پولیس یہ کر رہی ہے پولیس سے انتقام لے گی PTI، اور دیگر سیاسی جماعتوں سے انتقام لے گی۔ لیکن PTI کے موجودہ چیئرمین کہہ رہے ہیں کہ PTI اقتدار میں آنے کے بعد کسی سے بھی جو ہے وہ کوئی کسی کے خلاف انتقامی کارروائی نہیں کرے گی۔ اب اس ساری صورتحال سے نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ ایک تو جو پاکستان کی معیشت ہے وہ اور PTI لازم و ملزوم ہیں، کیونکہ اگر PTI چین سے نہیں بیٹھتی تو وہ نہ تو سیاسی لیول پر استحکام آنے دے گی، کوئی ماحول سازگار ہونے دے گی۔ جب سیاسی لیول پر نہیں ہوگا تو معاشی لیول پر نہیں ہوگا۔ اس کی بڑی مثال PDM کی 16 ماہ کی گورنمنٹ ہے۔ PDM کی گورنمنٹ آئی، خان صاحب نے ایک دن ان کو سانس نہیں لینے دیا، اور جب سانس نہیں لینے دیا ان کے ہاتھ پاؤں پھولے رہے، اور ملک میں ایک مسلسل سیاسی ہیجان کی کیفیت رہی اور انسٹیبلٹی رہی، جس وجہ سے آپ دیکھیں کہ مہنگائی کہاں سے کہاں پہنچ گئی۔ مہنگائی آؤٹ آف کنٹرول ہو گئی، بے روزگاری آؤٹ آف کنٹرول ہو گئی، اور اگر الیکشن یہ صاف شفاف ہوتے ہیں، جو کہ اب تک الیکشن تقریباً متنازع ہو چکے ہیں، لیکن اب بھی اگر یہ جو کاغذات مسترد ہوئے ہیں یہ منظور ہو جاتے ہیں، اس کے خلاف بھی PTI کے وکلا جو ہیں وہ ٹریبیونلز سے جو ہے وہ کانٹیکٹ میں ہیں، اپیلیں جمع کرا رہے ہیں، اور امید یہی ظاہر کی جا رہی ہے کہ یہ کاغذات منظور ہو جائیں گے۔ اگر یہ کاغذات منظور ہو جاتے ہیں اور اب بھی وقت ہے، PTI کو لیول پلینگ فیلڈ دی جاتی ہے، لیول پلینگ فیلڈ نہ دے چلیں فیلڈ دے دیں، جلسہ نہ کرنے دیں، چلو ووٹ ڈالنے دیں، ٹھیک ہے، پھر بھی شاید PTI اس چیز کو ایکسیپٹ کر لے کہ ٹھیک ہے جو ہو رہا ہے ٹھیک ہے۔
لیکن اگر یہی حالات رہے، اسی انداز میں آزادانہ الیکشنز ہوئے، تو ان آزادانہ کو نہ پی ٹی آئی مانے گی اور نہ ہی آپ کے انٹرنیشنل لیول پر جو دیگر بین الاقوامی ممالک ہیں، طاقتیں ہیں جن کے ساتھ آپ نے کاروبار کرنا ہے، جن سے آپ نے کاروبار لینا ہے، جن سے آپ نے پیسہ لینا ہے، جن سے آپ نے چندے لینے ہیں، امدادیں لینی ہیں، جن سے آپ نے قرضے لینے ہیں، کوئی بھی نہیں مانے گا۔ تو وہی معاشی عدم استحکام رہے گا۔ تو پھر ایسی صورت میں میرے خیال میں الیکشن کرانے کا فائدہ نہیں ہے، اور اس لیے بہتر ہے کہ آپ الیکشن نہ ہی کروائیں۔ ایسے ہی کسی کو آپ ٹھیک ہے جو گورنمنٹ بنائی ہے چلاتے جائیں جب تک چلتی ہے، کیونکہ معاملات یوں ہی رہنے ہیں۔ اگر الیکشن ہو گیا، پی ٹی آئی کو باہر رکھا گیا، تو پھر یہ مزید بگاڑ پیدا ہوگا۔ تو آگے جو ہے جناب وہ رولا ہی رولا نظر آ رہا ہے، کوئی بات بنتی نظر نہیں آ رہی۔ دوستو مزید جو بھی اپڈیٹ ہوگی وہ آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ تب تک کے لیے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے، بیل آئیکن پر کلک کر دیجئے اور مجھے اجازت دیجئے۔ اللہ حافظ۔